السلام علیکم میرے پیارے دوستوں میرے پیارے بہن بھائی میرے بیوٹیفل لوگوں کیا حال ہے ویلکم بیک ٹو مائی چینل مینا بیوٹیفل یو بیوٹی ٹپ ٹکس آج میں آپ کے لیے بہت ہی امیزنگ سا ایک ہیئر سپرے لے کر آ رہی ہوں جو آپ کے ہیئر فال کو بند کرے گا ہمیشہ کے لیے آپ کے بالوں کو کالا سیاہ مضبوط گھنا شائنی کرے گا ہر لڑکی کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کے بال لمبے ہوں گھنے ہوں مضبوط ہوں ان کی جلدی سے جلدی بالوں کی گروتھ کی فاسٹ گروئنگ ہونا شروع ہو جائے اور ان کا ہیئر فال بند ہو جائے اگر آپ کو ہیئر فال کا پرابلم ہے اور آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ کے ہیئر فال بھی بند ہو اور آپ کا ہیئر گروتھ جلدی سے جلدی گرو ہونا شروع ہو جائے اور آپ کو جو ہے کوئی پرابلم بھی نہ ہے ہیئر فال بھی ختم ہو جائے اور آپ کے بالوں میں جو بھی پرابلم ہے ڈینڈرف ہے یا جو مسئلہ بھی ہے وہ ختم ہو جائے تو اس لیے میں نے یہ جو ہے آپ کے لیے سپرے تیار کیا ہے کہ اس سے جو ہے آپ کے ہیئر فال بھی بند ہوگا آپ کے بال بلیک بھی ہوں گے شائنی بھی ہوں گے لمبے بھی ہوں گے گھنے بھی ہوں گے مضبوط بھی ہوں گے ٹھیک ہے تو انشاءاللہ جو ہے اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا اور گھر کی نیچرل چیزوں سے کوئی آپ کا خرچہ نہیں ہوگا بالکل زیرو بجٹ ہے ہر گھر میں یہ چیزیں موجود ہوتی ہیں تو انگریڈینٹ بتانے سے پہلے میرے چینل مینا بیوٹیفل یو بیوٹی ٹپ ٹکس کا ضرور سبسکرائب کیجئے ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیجئے اسے پیار جھل لگتا ہے آپ کا اگر چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجئے گا لائک ضرور کیجئے گا ویڈیو کو آپ نے میتھی دانے کے نا چار بڑے بڑے چمچ لے لینے ہیں ٹھیک ہے اس میں آپ نے جو ہے نا کلونجی کے بھی آپ نے چار بڑے بڑے چمچ لے کے نا ان کو آپ نے ابال لینا اچھی طرح سے جب آپ کو لگے کہ اس کا یہ جو ہے پانی چینج ہو گیا اور اس کا کلر یعنی سوری کلر چینج ہو گیا تو آپ نے اس کو اتار لینا ہے ٹھیک ہے اور ٹھنڈا ہونے کے بعد اس کو سٹین کر کے یعنی چھنی کے مدر سے اس کو چھان کے جو ہے نا آپ نے کسی سپرے باٹل میں اس کو سٹور کر لینا ہے ٹھیک ہے ایک ویک تک آپ اس کو سٹور کر کے رکھ سکتے ہو تو آپ نے نہانے سے پہلے جو ہے نا جب بھی آپ نہانے پہ جاؤ ریگولرلی اس کو آپ نے یوز کرنا ہے نہانے سے پہلے آپ نے اس کو بالوں میں سپرے کر کے مساج کرنا اور آدھے گھنٹے کے لیے لگا رہنے دینا اس کے بعد بالوں کو واش کر لینا تو انشاءاللہ آپ کے بھی بال اس طرح گھنے مضبوط لمبے بلیک شائنی اور مضبوط ہو جائیں گے اور آپ کا ہیئر فال بھی بند ہو جائے گا انشاءاللہ تو ہوپ آپ لوگوں کو میری یہ چھوٹی سی انفارمیٹیو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا شیئر کیجیے گا فرینڈ اینڈ فیملی میں اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے جائیے گا اس بیل آئکن کو دبائیے تاکہ نوٹیفکیشن نئی سے نئی ویڈیو کی مل سکے انشاءاللہ اور اچھی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتی ہے تب تک کے لیے اللہ حافظ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اسی طرح پیار اور سپورٹ دیتے رہیے گا لو یو آل اور پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب